अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आपके एतमाद और साथ का शुक्रिया। हम पर उम्मीद हैं कि आपकी ये हौसला अफजाई मुस्तकबिल में न सिर्फ बरकरार रहेगी बल्कि इसमें इजाफा भी होगा। अदब सराय एक काविश है दुनिया के बेहतरीन लिटरेचर को आपकी अपनी ज़बान में आप तक पहुंचाने की। ये तहरीर सुनाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ये और इस जैसी बहुत सी तहरीर आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। अदब सराय। अदब सराय। राजा गिद्ध, बानो कुदसिया, किस्त नंबर 20। अब आपदा नागे डालकर ऊपर आने लगी। जब वो कमरे में दाखिल होती तो इसके पूरनमाशी चेहरे पर आंखों की खिड़कियां बंद होती। होंठ लिपस्टिक के बावजूद पुराने पर्दों की तरह बेरंग नजर आते। वो कभी सलाखों वाली खिड़की के सामने मेरी तरफ पीठ करके खड़ी हो जाती, कभी दीवार के साथ बायां कंधा लगाकर इधर उधर की बातें करने की कोशिश करती। बचपन से जो मीखें इसके कल्चर, मजहब, माहौलियात ने इसके जहन में ठोंकी थी, बिल आखिर इसके जहन के तख्ते का हिस्सा हो चुकी थी। अगर हम दोनों को एक दूसरे से मोहब्बत होती तो और बात थी, लेकिन हम दोनों तो अपनी अपनी तलाश के बाइस हम सफर हुए थे। इसलिए अब फकत एहसासे गुनाह और खुद शगिस्तगी बाकी थी। मैं भी अजीब किस्म के बोझ तले दबने लगा था। खुदा जाने वो क्या कायनाती अमल है जो कभी कभी बड़े बड़े बोझ बहुत छोटे से लीवर से उठा लेता है। जैसे भारी 3 टनर ट्रक छोटे से जैक पर उठ जाता है और पंचर स्टेपनी बदलने की आसानी मुहैया आती है। जब कभी एंशिएंट मैरिनियर की नज़म पढ़ने का इत्तफाक हुआ, ये देखकर मुझे बड़ी कोफ्त हुई कि एहसासे गुनाह तले दबे हुए बहरी कज़ाक को इस वक्त तो रिहाई ना हुई जब इसने मौत और जिंदगी जैसे माफूकुल फितरत किरदार देखे, लेकिन छोटे छोटे दरियाई सांप देखकर वो अलवही ताकतों के सामने सरनिगूं हो गया। शायद जिंदगी के तमाम अहम वाकयात कद में हमेशा छोटे होते हैं। माँ का मरना, सीमी की मौत, चंद्रा गांव का छूटना, ये बड़े सानहे थे। जैसे शहर बमबारी के बाद तबाह होते हैं, लेकिन जन दीदा शहर बड़ी शान के साथ सरहद से जल्द ही तामीर हो जाते हैं। हर टैक्सिला, दिल्ली, लाहौर, हिरोशिमा बड़ी जल्दी मुरम्मत हो जाता है, लेकिन छोटे वाकयात घुन की तरह होते हैं। वो अंदर ही अंदर कदावर दरख्तों को दीमक की तरह खोखला कर देते हैं। लहलहाते खेतों में कलर की तरह बढ़ते हैं। जो शहर दरियाओं के पास आबाद हों और दरिया होले होले करवटें लेते रहें, ऐसे शहर होले होले ही बर्बाद हो जाते हैं और फिर कभी आबाद नहीं होते। इनके इर्द गिर्द बेआबो गया रेत फैल जाती है। माँ का मरना बड़ा वाकया था, लेकिन इसके इर्द गिर्द फैले हुए छोटे वाकयात बड़े अहम थे। माँ का मरना ऐसे जल्जले से मुशाबे था जिसके साथ ऊंची इमारतें माथा जोड़कर फट जाती हैं। सड़कों पर छतनारे दरख्त धंस जाते हैं। लावा अजहे की तरह लावारिस फिरता है, लेकिन जल्जला लम्हों की बात होती है। माँ का मरना ऐसा ही था। हजारों मोट की बिजली गिरी और भस्म कर गई, लेकिन माँ के मरने से कुछ साल उधर के कई छोटे छोटे वाकयात इसके मरने के साथ ही अहम हो गए। जैसे टाइफाइड मरीज के बाद बरसों सर पर बाल ना उगें, बगैर तिल्ले की जूती में चलने की वजह से कीकर और बबूल के कांटे पैरों में चुभ जाएं, और कई शामें कई रातें अपने जिस्म को सुई से पपोलते निकलें। मेरे बाप का घराना बड़ा शान वाला था। चंद्रा में हमारी हवेली सारे इलाके में मशहूर थी। नक तोते अब्बा का सारा खानदान फ्यूडल था, इसलिए माँ का मायका गुमनाम रहा। हम माँ के किसी रिश्तेदार को ना जानते थे। वो हवेली में अपने क्लब की और खानदान के अंदर अब्बा की रियायत से बड़ी चौधराइन थी। जब माँ बीमार पड़ी और घर से भीड़ कम होने लगी तो मुझे पता चला कि वो कसूर जाकर अपने मायका घर में मरना चाहती थी। बाप को माँ की इस आरज़ू पर मंतकी तौर पर कोई एतराज नहीं था, लेकिन सारी बात गैरत की थी। हमारे घर की कोई भी बड़ी सयानी अपने मायके घर में फोत नहीं हुई थी। ये इन दिनों का जिक्र है जब माँ को असर के वक्त हल्का हल्का बुखार रहने लगा। वो आंगन के बड़े पीपल तले नवाड़ी पलंग को घसीटती रहती,
जिधर जिधर सूरज चलता उधर ही को इसका पलंग खिसकता जाता, हत्ता कि सूरज गरूब के वक्त इसकी चारपाई ऐन इन सीढ़ियों से जा लगती जो हवेली की दूसरी मंजिल को जाती थी। सर्दियों से होता होता बुखार गर्मियों में भी रहने लगा। अब माँ छाँव की तलाश में चारपाई खिसकाने लगी। जिस वक्त सूरज फीका पड़कर अंधा हो जाता है, वो पीपल के तने तले ऐन घड़ोंचियों के पास चारपाई खिसका कर पड़ी रहती। अब भी आंगन में शाम के वक्त मेला सा लगा रहता। माँ की तबीयत का पूछने दो आती तो चार उठकर चली जाती, लेकिन अब माँ की खनकदार आवाज ना आती। क़यूमी, मुख्तार, बेटा सरदाई पी लो, फिर मगरिब का वक्त हो जाएगा, मेरी नवाज खुन जाएगी काका। अब कोई ना कोई हमें सरदाई के गिलास पकड़ा देता, फिर खाली गिलास घड़ोंजी पर पड़े रहते। रैन बसेरे वाली चिड़ियां घनेरे दरख्त में इस कदर शोर मचाती कि जी डरने लगता, लेकिन माँ आंखें मूंदे चुप चुप पड़ी रहीं। अब इसे नमाज की कज़ा होने का भी कोई फिक्र न था। चिड़ियों का बुलबुलाना एक छोटा सा वाक़या बन गया था। इनकी तस्वीर के ऊपर मगरिब की अजान सुपर इम्पोज हो जाती। गर्मियों में दिन का पहला ठंडा पहर था, लेकिन पता नहीं क्यों मेरा जी चाहता कि दोपहर चढ़ ही रहे। दोपहर के वक्त कभी ये डर नहीं होता था कि माँ कहीं जा सकती है, लेकिन मगरिब के वक्त पता नहीं क्यों कई किस्म के खौफ मुझे घेर लेते। मुझे लगता कि शायद इस झपट्टे में माँ छुप छुप कर गायब ना हो जाए। माँ के मरने से कुछ दिन पहले एक और बड़ा मामूली वाक़या पेश आया। इस रोज माँ को इसकी सहेली असगरी और मेरासन बरकते ने गुसल करा के फीके सब्ज रंग का सूट पहनाया था। नवंबर की धूप अभी आंगन में थी। वो दोनों माँ को सहारा देकर बाहर ला रही थी और मैं ऊपर जाने वाली सीढ़ियों पर गन्ना गोद में लिए बैठा था। चलते में माँ की आंखें बंद थीं। इसके होंठ यूं जुड़े थे जैसे दर्द को बाहर निकलकर वावेला मचाने से रोक रहे हों। इससे पहले माँ के कानों में कई बालियां थीं, लेकिन आज इसके तमाम कान खाली थे। ये मेरे लिए एक छोटा सा वाक़या था। मैं बगैर बालियों वाली माँ का आदी नहीं था। नवंबर की धूप में पलंग पर बैठी मेरी माँ का रंग सूजी की मानिंद फीका नजर आ रहा था। फिर कक्के ज़ेन अस्करी ने माँ की चुटिया खींचकर बनाई। इसके बाल इतनी सख्ती से मुट्ठी में लिए कि माँ की बादामी आंखें चीनी नजर आने लगीं। कुछ देर तक वो दोनों मिट्टी चाबी करती रहीं और जब असर की अजान हो गई तो माँ को मुल्तानी खेस ओढ़ाकर चली गई। इस वक्त मैं डरते डरते माँ के पास गया। मुझे चिड़ियों के बिलबिलाने से खौफ आता था। तेरी बालियां कहाँ हैं माँ? माँ ने बड़ी मुश्किल से पलकें उठाईं। दोनों आंखें आंसुओं से भरी हुई थीं। कौन है? मैं हूँ, क़यूम, क़यूमी। माँ ने आंखें बंद कर लीं और आंसू इसके कानों की तरफ बहने लगे। पता नहीं तो कब जवान होगा। कितनी देर लगा दी तूने जवान होने में। हम दोनों जवान हैं, देख तो सही। मैंने गांव में सुन रखा था कि माओ को बेटों की शादी का बहुत शौक होता है। तू हमारी शादी करना चाहे तो कर दे। वो मुस्कुरा दी। एक और छोटा सा वाकया। इस रोज की मुस्कुराहट के बाद फिर मैंने माँ को मुस्कुराते नहीं देखा। कितने ही साल ससुराल में रहो, कितने ही बच्चे जनो, कैसे कैसे काज सवारो, कोई अपना नहीं होता। ससुराल में तो शोहर भी अपना नहीं होता। दूसरों का गिला कैसा? क्योंकि इस वक्त मैं सिर्फ 7वीं में पढ़ता था और पूरी तरह शादी के काबिल नहीं हुआ था, इसलिए मैं रोने लगा। मैं माँ की बातें नहीं समझ रहा था, सिर्फ माँ की आवाज़ में इसके दुख तले माँ को पहचानने की कोशिश कर रहा था। जब तू जवान हो जाएगा तो अपने मामे के पास जाना, मंजूर इलाही कसूरी के पास। पहली बार मैंने अपने मामू का नाम सुना। तू मुख्तार भाई को बेच दे कसूर, वो तो बीए में पढ़ते हैं। हाँ जवान है, लेकिन वो अपनी दादी की गोद में पला है। जहाँ कहीं दादी का बेर है वहाँ मुख्तार नहीं जा सकता। तू मुझे मामे मंजूर का पता बता दे, मैं चला जाऊंगा कल सवेरे से ही। लाड़ियों के अड्डे से बुल्ले शाह के मज़ार का पता पूछ लेना। बाहर वाली गोल सड़क पर बुल्ले शाह के मज़ार के सामने बाजार को एक रास्ता जाता है। बाजार की तरफ मत मुड़ जाना, बस गोल सड़क पर रहना। एक बड़ा सा अहाता नजर आएगा, बड़े फाटक से कोई 100 गज के फासले पर। ये अहाता मेरे भाई का है। जिस रोज मैं घर से निकली थी, इस रोज फाटक पर मिरासी सहरे लगा कर गए थे। मेरे भाभी के लड़का हुआ था इस रोज। पता नहीं अब तो वो जवान हो गया होगा। तू क्यों निकली थी माँ? देहात में हम लड़के लोग निकल जाने को अच्छी तरह समझते थे। बड़े कहत का साल था, बारिश का कतरा ना बरसा था और भादों का महीना जा लगा था। दरख्तों पर मट्टी जमी थी, सड़कें राख जैसी हो गई थीं।
میں چوبارے میں رہتی تھی بھابھی کے ساتھ، اور سارا دن بلے شاہ کے مزار کی طرف منہ کر کے اس کے بچوں کو کھلایا کرتی تھی۔ 3 بچے تھے میری بھابھی کے، سب کو میں نے گودی کھلایا تھا۔ مامے منظور کو بلا لاؤں ماں؟ نہ، اس کا نام بھی حویلی میں مت لینا، تیرا باپ ناراض ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کبھی ماں کے منہ سے میں نے مامے منظور الہی کا نام بھی نہ سنا تھا۔ اس روز سارے قصور پر مٹی کا بادل چڑھا تھا۔ قوال بلے شاہ کے مزار پر چوکی بھر رہے تھے۔ میں تیسری منزل پر کھڑی کبوتروں کو باجرہ ڈال رہی تھی۔ پتہ نہیں قوالوں کی آواز میں کچھ تھا کہ آسمان چڑھی ہوئی مٹی میں کوٹھے سے اتری، بڑے پھاٹک سے نکلی اور مزار پر چلی گئی۔ میں چپ چاپ ماں کے پاس کھیس کے اندر گھس کر لیٹ گیا۔ ماں کے جسم سے نما سیک نکل رہا تھا۔ قوالوں سے آگے چھوٹے برآمدے میں ستون کے ساتھ سر لگائے تیرا باپ بیٹھا تھا۔ تیرا باپ بڑے سال کہتا رہا کہ اس روز بلے شاہ کے مزار پر اس کی 2 دعائیں ایک ساتھ پوری ہوئیں۔ کون سی 2 دعائیں ماں؟ اس روز میں مزار سے گھر واپس نہیں گئی۔ میری ماں کون سی تھی گھر پر جس سے میں اجازت لینے جاتی؟ جب ہم چندرا میں داخل ہوئے تو بڑی ٹکویں بارش ہو رہی تھی۔ تیرے ابے نے تب مجھے بتایا کہ وہ بلے شاہ کے مزار پر بارش کے لیے دعا کرنے گیا تھا۔ تو اپنے گھر واپس کیوں نہیں گئی ماں؟ بول بتا، میں نے دونوں ہاتھوں میں ماں کا چہرہ لے کر پوچھا۔ دیکھ، کسی سے یہ بات نہیں کرنا، اچھا؟ تیرا باپ ناراض ہو جائے گا۔ وہاں میرا اپنا کوئی نہیں تھا نا، نہ ماں نہ باپ۔ یہ یہاں اتنے سال سسرال رہنے کے بعد پتہ چلا، وہاں منظور الہی تو تھا نا۔ اس کے بعد میں نے ماں کو بہت بلانا چاہا، لیکن وہ میری طرف پیٹھ کر کے ہولے ہولے روتی رہی۔ ماں کے مرنے سے بھی زیادہ اس چھوٹی سی شام نے مجھے اپنے اندر گھول لیا تھا۔ ماں کے مرنے کے بعد جب بھی میں لیٹتا، مجھے یوں لگتا جیسے اب بھی وہ میری طرف پیٹھ کیے آہستہ آہستہ سسکیاں بھر رہی ہے۔ جس روز ماں کا 40واں تھا، اس سے 1 رات پہلے میں نے چندرا کو چپکے سے خدا حافظ کہا۔ آسمان پر دور دور تک مٹی چڑھی تھی، ایک بھی ستارہ نظر نہ آتا تھا، اور بلا کی گرمی تھی۔ جس وقت میں قصور کی گول سڑک پر پہنچا تو اس روز بھی بلے شاہ کے مزار پر قوال چوکی بھر رہے تھے۔ آرتی منظور الہی کا گھر تلاش کرنے میں مجھے ذرا بھی تکلیف نہ ہوئی۔ احاطے میں داخل ہوا تو ماں کی شکل کا ایک بوڑھا اندر سے وضو کا پانی کونیوں سے پہنچتا ہوا باہر نکلا۔ اس نے لمحے بھر کو مجھے دیکھا، ٹھٹکا اور پھر میرے گلے لگ گیا۔ کیا حال ہے رابعہ کا؟ ماں تو مر گئی۔ مامی نے میری طرف دیکھا، پھر آسمان کی جانب نگاہ دوڑائی۔ اس وقت چڑھی آندھی میں کبوتر چکر لگا رہے تھے۔ مامی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کب؟ بلے شاہ کے مزار پر قوالوں نے پورے زور سے سر لگائے۔ ربا میرے اوگن چتنا دھریں، پتہ نہیں وہ مامے منظور الہی کے وضو کا چھینٹا تھا کہ اس کے اچٹتے ہوئے آنسو تھے کہ بارش کا پہلا قطرہ۔ میرے ماتھے پر ٹھنڈی برف کی کنی گری۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا۔ اس روز پھر بارش شہر کو غرق کرنے کی سوچ میں تھی۔ مامے منظور الہی کی ملاقات کتنا چھوٹا سا واقعہ تھا، لیکن اس نے مجھے پاؤں میں زنجیریں پہنا دی، اور BA کرنے کے بعد تک میں چندرا نہ جا سکا۔ آبدہ بہت دنوں کے بعد میرے کمرے میں نظر آئی۔ مجھے کاسنی رنگ کے ہر شیڈ سے نفرت ہے، اور وہ سر سے پاؤں تک بینگنی، کاسنی، کلیجی مائل لگ رہی تھی۔ شاید وہ دیر سے یہاں بیٹھی تھی کیونکہ چارپائی کے نیچے مونگ پھلیوں کے چھلکوں کا ڈھیر تھا۔ میں نے سلاخوں والی کھڑکی میں کھڑے ہو کر تھوک سڑک پر پھینکی۔ قیوم، بہت بری عادت ہے ہر وقت تھوکنے کی۔ میں چپ رہا۔ میری مامی تھیں، ان کو طہارت کی بڑی عادت تھی، پوری بالٹی پانی سے طہارت کرتی تھیں۔ ہاں، ہوتے ہیں ایسے لوگ بھی۔ آج بہت دنوں کے بعد آبدہ نے اپنے شوہر کے متعلق باتیں شروع کر دیں۔ خدا قسم قیوم، جیسی خدمت میں نے وحید کی کری ہے نا، ویسی کوئی ماں جنی نہیں کر سکتی، لیکن اس کو پرواہ ہی نہیں کہ میری گود خالی ہے۔ کہتا ہے بچہ خواہ مخواہ درد سر ہوتا ہے۔ کیوں، بچہ کوئی درد سر ہوتا ہے؟ میں صرف اس کی زکامی آواز سن رہا تھا، متن پر میرے کان نہیں تھے۔ ذرا بچے کی بات زور دے کر کہہ دوں تو فٹ رونے لگے گا، کہے گا تمہیں کیا، کوئی جیے یا مرے، تمہیں تو بچہ چاہیے۔ میں نے سگریٹ کا کش لگایا اور کہا، ہاں یہ تو وہ ٹھیک کہتا ہے، تمہیں صرف بچہ چاہیے اس دنیا میں۔ کیا ٹھیک کہتا ہے قیومی؟ یہی کہ اگر تمہارا اس سے کوئی رشتہ ہوتا تو تم اس کی تکلیف محسوس کرتی۔ پلاسٹک کی انگوٹھیوں والا ہاتھ گھما کر وہ بولی، میں اس کی بیوی ہوں، نکاحی ہوں اس سے بڑا رشتہ کیا ہوتا ہے؟ بیوی اور پیے سے کسی کا کوئی رشتہ نہیں ہوتا۔ کوئی اچھا پیے ہوتا ہے، کوئی نالائق۔ کسی کو شارٹ ہینڈ آتی ہے،
کسی کی سپیڈ زیادہ ہوتی ہے، کوئی چٹھی اچھی ڈرافٹ کرتا ہے، کوئی نوٹس لینے میں تیز ہوتا ہے۔ ہر آفیسر پی اے کے ساتھ بندھا ہوتا ہے، ہر شوہر بیوی کے ساتھ۔ پی اے اور بیوی کی صفات ہوتی ہیں، خدمات ہوتی ہیں، لیکن ان کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہوتا عابدہ بیوی۔ ایک اچھی بیوی ثابت ہوتی ہے، دوسری بری۔ اچھی بیوی کھانا پکاتی ہے، برتن مانجتی ہے، وقت پڑنے پر پاؤں دباتی ہے، چپ رہتی ہے، لیکن اس کے ساتھ کبھی اس کی بیوی سے زیادہ ناتا نہیں ہوتا جو گھر کے خرچے سے زیور بناتی ہے، فلمیں دیکھتی ہے، سسرال والوں سے لڑتی ہے۔ نوکر ملازم خدمت گار کے ساتھ تعلق پیدا ہو سکتا ہے، لیکن پی اے کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہوتا۔ بیوی بھی اس ضمن میں آتی ہے۔ یہ تم کیا بک رہے ہو آج؟ دنیا میں ہر رشتہ سگا بھی ہو سکتا ہے اور سوتیلا بھی۔ سگی ماں، سوتیلی ماں، سگا بھائی، سوتیلا بھائی، لیکن بیوی ہمیشہ سگی ہوتی ہے۔ کبھی تم نے یہ سنا ہے کہ یہ میری چوتھی سوتیلی بیوی ہے؟ میں نے محض اس کو چڑھانے کے لیے کہا۔ سگا سوتیلا ہمیشہ وہاں پیدا ہوتا ہے جہاں کھرے اور کھوٹے کی پہچان کرانی ہو۔ جہاں رشتہ ہی موجود نہ ہو وہاں سگا سوتیلا کیا معنی؟ وہ اپنی پٹری پر بولتی چلی گئی۔ اولاد، ایک سگی، دوسری سوتیلی، چاچے تائے، کچھ سگے کچھ سوتیلی، بیوی پہلی سگی اور دوسری سگی، تیسری، چوتھی، سب سگی بیویاں۔ میں آج کچھ ضرورت سے زیادہ برہم تھا۔ میں اس سے جھگڑنا چاہتا تھا۔ آج مجھے وہ شکتی سوروپ نہیں لگ رہی تھی۔ میں اس کے باوجود میں اتر کر تنترا کے سہارے خدا تک پہنچنا نہیں چاہتا تھا۔ اس راستے نے بھی مجھے تسکین دینے کی بجائے الٹا الجھا دیا تھا۔ میں اسے اذیت دے کر، دکھ پہنچا کر، حلال کر کے سکون سے سگریٹ پینا چاہتا تھا۔ جانے من عابدہ بیگم، بیوی فقط کیٹلسٹ ہوتی ہے، سارے اصلی نقلی رشتے بناتی ہے۔ پہلی بیوی کی اولاد ہو تو سب سگے بیٹے بیٹیاں، دوسری کے تمام سوتیلے، نہ پہلی کے ساتھ کوئی رشتہ نہ دوسری کے ساتھ۔ وہ رسائی گھسیٹے جا رہی تھی اور اب میں اکڑوں تکیے پر بیٹھا تھا۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے قیوم، تم ایسی باتیں سوچتے ہو جو مذہب اور شریعت نے حرام کر رکھی ہیں، سچی۔ مثلا رشتہ داری اللہ رسول کے احکامات ہیں، ان کے متعلق بیوی بچوں کے حق بندے ہیں مذہب میں۔ جو یہ سارے جھوٹے ہوتے تو شریعت ان کی پابندی کراتی۔ اتر کر نیچے بھائی بھابھی سے ملا کرو، بچے ہیں ماشاءاللہ ان سے کھیلا کرو، ان پر بھی پیار نہیں آتا؟ نہیں، توبہ، ایسے کوئی کرتا ہے؟ کہیں بھابھی سولت کے سامنے نہ بکواس کر دینا، وہ جانتی ہے۔ ساری بات یہ ہے کہ اس بدبخت سیمی نے تمہارے دماغ میں فطور بھر دیا ہے، عشق کا بخار چڑھا ہے تمہیں۔ مجھے جو کہیں مل جائے تو الو کی پٹھی کو سیدھا کر دوں۔ خود تو مر گئی، اس بیچارے کو ویسے ہی پاگل کر گئی۔ اللہ کی شان، کسی نے میری ریڑھ کی ہڈی پر برف مل دی۔ خبردار، پھر کبھی سیمی کو کچھ نہ کہنا۔ کہوں گی، اس نے تمہیں پاگل کر رکھا ہے۔ آئے، کبھی مسلمانوں کے لڑکے یوگا کرتے پھرتے تھے، وہ بھی تنترا یوگا۔ نجس، ناپاک خیالات اسی نے بسائے تمہارے دل میں اپنے گناہ پر نقاب ڈالنے کو۔ تم کسی دماغی امراض کے ڈاکٹر سے ملو قیومی، سچ، خدا کی قسم، اور توبہ کیا کرو اپنے گناہوں پر۔ پھر اس کا نام نہ لینا عابدہ، میں نے اس کے کندھے پکڑ کر کہا۔ وہ جو سارا دن تم وحید کی دھجیاں اڑاتے پھرتے ہو وہ ٹھیک ہے، آخر میرا مجازی خدا ہے، وہ ہوگا، لیکن میرا مجازی خدا نہیں ہے۔ ہم دونوں کچھ دیر خاموش رہے۔ اس نے اپنے کندھے میری گرفت سے چھڑانے کی ہلکی سی کوشش کی، لیکن میں نے اسے چھوڑا نہیں۔ بڑی دیر بعد میں نے کہا، سچ بولنے کی کوشش کرنی چاہیے، لیکن اس نے مجھے بات مکمل نہ کرنے دی اور بولی، سچ بولنا کوئی کمال نہیں ہے، سچ سننا بڑا کمال ہے۔ کیا مطلب؟ سچ بولنے والے کو قوت ہمیشہ سچ سننے والوں سے ملتی ہے۔ تم سچ بول تو لیتے ہو لیکن سچ سن نہیں سکتے، یہ تمہاری کمزوری ہے سیدھی۔ تمہیں غلط اندازہ ہوا ہے، مجھ میں سچ سننے کی اہلیت ہے؟ سرما لگی آنکھیں مٹکا کر اس نے پوچھا۔ ہے؟ سمی کے خلاف بھی؟ اس نے شرارت سے پوچھا۔ ہاں، اس کے خلاف بھی۔ کل بولو گے میرے ساتھ سچ سننے کے بعد؟ ضرور۔ اچھا، اب سنو، تم درمیانے قد کے دبلے پتلے مردنما لڑکے ہو، تمہاری مونچھیں تمہارے چہرے پر نہیں سجتی، تمہارے بالوں سے خشکی جھڑتی رہتی ہے جو تمہارے کوٹ کے کالروں پر بری لگتی ہے، تمہارے بڑے ہوئے ناخن گندے ہیں، تمہارا مزاج ایسا ہے جیسے راکھ جلتے کوئلے پر چڑھی ہو، اوپر سے بجھے ہوئے اندر سے جلا دینے والے۔ ہر وقت کتابیں پڑھ پڑھ کر تم نیم پاگل فلسفی ہو گئے ہو۔ میں نے جلدی سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔
وہ میری سخت گرفت کے نیچے کھسمسائی۔ پتہ نہیں کیوں میں تمہارے پاس آ جاتی ہوں قیوم، کچھ پتہ بھی ہے کہ یہ جائز نہیں، حرام ہے۔ پتہ نہیں مجھے اپنے بچے کی تلاش لاتی ہے کہ اپنی تنہائی۔ پتہ نہیں میں تمہیں چپ کرانے آتی ہوں کہ اپنے آپ کو۔ یک دم اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور اپنے ہونٹ اس کے گال پر رکھ دیے۔ نہ قیوم، یہ گناہ ہے، میں نے توبہ کر لی ہے۔ کس بات کی؟ بس کسی بات کی، ایسے بچے کا بھی کیا فائدہ؟ وہ چپ چاپ بستر سے اٹھ گئی۔ چھناکی سے مونگ پھلیوں کا لفافہ فرش پر گر گیا۔ ادب سرائے۔